अक्षता प्रीतम की अपनी सवाने उमरी से ये एक मजमून है तखय्युल का जादू। ख्याल की ताकत को बड़े अहसन तरीके से उन्होंने लिखा है। तखय्युल का जादू। जिंदगी में एक वक्त इस तरह का भी आया था जब अपने हर ख्याल पर मैंने अपने तखय्युल का जादू चढ़ते देखा। जादू लफ्ज़ सिर्फ बचपन की कहानियों में कभी सुना था लेकिन देखा नहीं। फिर एक दिन अचानक वो मेरी कोख में आ गया और मेरे ही जिस्म के गोश्त की आड़ में पलने लग पड़ा था। ये उन दिनों की बात है जब मेरा बेटा मेरे जिस्म की उम्र 1946 के आखिरी दिनों की बात। अखबारों और किताबों में कई वो हादसे पढ़े थे कि एक होने वाली माँ के कमरे में जिस तरह की तस्वीर हों या जिस किस्म की सूरत वो दिल में लावे, बच्चे के खतोखाल वैसे ही बन जाते हैं। और मेरे तखय्युल ने जैसे दुनिया से छुप कर दबे रहते हैं मेरे कानों में कहा, अगर मैं साहिर का चेहरा हर वक्त अपनी यादों के सामने रखूं तो मेरे बच्चे की सूरत उसकी मुशाबे हो जाएगी। जो जिंदगी में नहीं पाया था जानती हूँ ये उसी को पाने के करिश्मे ऐसी सही थी। खुदा की तरह पैदाइश जिस्म का एक आजाद फेर, सिर्फ फितरी मिलान से आजाद नहीं, गोश्त व खून की हकीकत से भी आजाद। संख और दीवानगी के उस आलम में जब 3 जुलाई 1947 को पैदाइश अमल में आई, अव्वल मर्तबा उसका मुंह देखा अपने खुदा होने का यकीन आ गया। और बच्चे के खतोखाल की नशोनुमा के साथ साथ ये ख्याल भी नशोनुमा पाता रहा कि इसकी सूरत वाकई में साहिर से मुशाबे है। खैर, दीवानगी की आखिरी चोटी पर पांव रखकर हमेशा खड़े नहीं रहा जा सकता। पांवों को बैठने के लिए जमीन का एक खता चाहिए। इसलिए आइंदा बरसों में मैं उसका तज़किरा एक परी कहानी की तरह करती। एक बार ये बात मैंने साहिर को भी सुनाई, अपने आप पर हंसते हुए। उसके किसी और रद्द-ए-अमल की तो खबर नहीं, सिर्फ इतना मालूम है कि वो सुनकर हंस पड़ा और उसने सिर्फ इतना कहा, वेरी पुअर टेस्ट। साहिर को जिंदगी का सबसे बड़ा एक कॉम्प्लेक्स है कि वो खूबरू नहीं। उसी में से उसने मेरे पुअर टेस्ट की ये बात कही। इससे पेशतर भी एक बात वाकया हुई थी। एक रोज उसने मेरी बच्ची को गोद में बिठा कर कहा था, तुमको एक कहानी सुनाऊं? और जब मेरी बच्ची कहानी सुनने के लिए तैयार हुई वो सुनाने लगा। एक था लकड़हारा, शबो रोज जंगल में लकड़ियां चीर रहा था। फिर एक रोज उसने जंगल में शहजादी को देखा, बड़ी हंसी थी। लकड़हारे का जी चाहा वो शहजादी को लेकर दौड़ जाए। मेरी बेटी कहानी में करने की उम्मीद, इसलिए बड़ी तवज्जो से कहानी सुन रही। मैं सिर्फ हंस रही थी, कहानी में दखल नहीं दे रही। वो कह रहा था, लेकिन था तो लकड़हारा ना। वो चुपचाप सिर्फ शहजादी को देखता था, दूर फासले पर खड़े और फिर उदास होकर लकड़ियां काटता। सच्ची कहानी है ना? हाँ, मैंने भी देखा। मालूम नहीं बच्ची ने ये क्यों कर कहा। साहिर सुनकर हंसने लगा और कहने लगा, देख लो
اس کو بھی معلوم ہے. اور پھر بچی سے پوچھنے لگا تم وہاں ہی تھی نا جنگل میں؟ بچی نے ہاں میں سر ہلا دیا. ساحر نے پھر اس کو گود میں بیٹھی ہوئی سے پوچھا تم نے اس کو لکڑہارے کو بھی دیکھا تھا نا؟ بھلا کون تھا؟ بچی کو اس لمحے کوئی الہام اٹھا لگتا تھا. کہنے لگی ہاں. ساحر نے پھر پوچھا اور وہ شہزادی کون تھی؟ ماما. بچی ہنس پڑی. ساحر مجھ سے کہنے لگا دیکھ لو بچوں کو سب کچھ معلوم ہوتا ہے. پھر برسوں بیت گئے. 1960 میں جب میں بمبئی گئی تو راجندر سنگھ بیدی صاحب بڑے مہربان دوست ہوا کرتے تھے. اکثر ملا کرتے. ایک شام بیٹھے باتیں کر رہے تھے کہ اچانک انہوں نے پوچھا پرکاش پنڈت سے ایک بات سنی یہ نوراج ساحر کا بیٹا ہے. اس شام میں نے بیدی صاحب کو اپنے اس عالم دیوانگی کی بات سنائی. کہا یہ تخیل کا سچ ہے حقیقت کا سچ نہیں. انہی دنوں میں ایک روز نوراج نے بھی سوال کیا. اس کی عمر قریب 13 سال. ماما ایک بات پوچھوں؟ ہاں سچ سچ بتا دو گی؟ ہاں بیٹے. کیا میں ساحر انکل کا بیٹا ہوں؟ نہیں. لیکن اگر ہوں تو آپ بتا دیجئے. مجھے ساحر انکل اچھے لگتے ہیں. ہاں بیٹے مجھے بھی اچھے لگتے ہیں. لیکن اگر یہ سچ ہوتا تو میں تم کو ضرور بتا دوں. سچ کی اپنی ایک طاقت ہوتی ہے. میرے بیٹے کو یقین آ سوچتی ہوں تخیل کا یہ سچ جھوٹا نہیں تھا. تاہم صرف میرے لیے تھا اس قدر کہ وہ سچ ساحر کے لیے بھی نہیں. لاہور جب کبھی ساحر مجھ سے ملنے کے لیے آیا کرتا گویا میری ہی خاموشی میں سے نکلا. خاموشی کا ایک ٹکڑا کرسی پر بیٹھتا تھا اور چلا جاتا. وہ چپ چاپ صرف کرسی پر بیٹھا رہتا اور سگریٹ پیتا. قریب آدھا سگریٹ پی کر راکھ دانی میں بجھا دیتا اور پھر نیا سگریٹ سلگا دیتا. اس کے جانے کے بعد کمرے میں صرف سگریٹوں کے بڑے بڑے ٹکڑے رکھے. کبھی ایک بار میں اس کے ہاتھ کا لمس لینا چاہتی ہوں لیکن میرے سامنے میرے ہی رواجی بندھنوں کا فاصلہ ہے جو طے نہیں ہوتا. اس وقت بھی تخیل کی کرامات کا سہارا لیا تھا. اس کے جانے کے بعد میں اس کے چھوڑے ہوئے سگریٹوں کے ٹکڑے سنبھال کر الماری پہ رکھ دوں اور پھر ایک ایک ٹکڑے کو تنہائی میں بیٹھ کر جلاتی. اور جب ان کو انگلیوں میں پکڑتی محسوس ہوتا تھا وہ پاس ہے. محسوس ہوتا جیسے اس کا ہاتھ چھو رہی ہے. سگریٹ پینے کی عادت پہلی بار مجھے اس وقت ہوئی. ہر سگریٹ سلگاتے وقت یہ تو محسوس ہوتا کہ وہ پاس ہے. وہ سگریٹ کے دھوئیں میں سے جیسے جن کی طرح نمودار ہو جاتا. برسوں بعد اپنے اس احساس کو میں نے ایک انیتا ناول میں قلم کیا. لیکن ساحر کو شاید ابھی تک سگریٹ کی اس تعریف کا علم نہیں. سوچتی ہوں تخیل کی دنیا صرف اس کی ہوتی ہے جو اس کو تخلیق کرتا ہے اور جہاں اس کو تخلیق کرنے والا خدا بھی اکیلا ہوتا ہے. آخر جس مٹی سے یہ جسم بنا ہے اس مٹی کی حیاتی تعریف میرے خون کی حرکت میں ہے. دنیا کی پیدائش کا جب آگ کا ایک گولا ہزاروں برس پانیوں میں تیرتا رہا
اور پھر اسی آگ میں ہر گناہ کو جلا کر راکھ کر کے جو جاندار ظاہر ہوا وہ اکیلا تھا. اس کے اندر نہ تنہائی کا خوف تھا نہ تنہائی کی مسرت. پھر اس نے اپنے ہی بدن کے نصف حصے کو چیر کر نصف مرد بنا دیا اور نصف کو اور پھر اسی سے اس نے کائنات کی تخلیق. کیا بات, کیا بہت خوب. کائنات کی تخلیق کا یہ ابتدائی عمل صرف قیاس نہیں, نہ صرف ماضی کی تاریخ, یہ ہر زمانے کی تاریخ ہے. چاہے چھوٹے چھوٹے انسانوں کی چھوٹی تخلیق میری بہت شکریہ. خواتین و حضرات, اسے کہتے ہیں ریڈنگ اور ڈرامیٹک ریڈنگ میں فرق, جو قرۃ العین نے واضح کیا, اور جہاں لہجے کا اتار چڑھاؤ